अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। सबकी नज़रें 24 नवंबर को होने वाले जिसका ऐलान किया गया है पीटीआई की तरफ से एहतजाज के हवाले से हैं और ये बिलखुसूस देखा जा रहा है कि पीटीआई इस बार क्या मुख्तलिफ करने जा रही है। गुज़श्ता सिर्फ 2 सालों की अगर हम बात करें जब से पीटीआई एक मुश्किल सूरत हाल से दो चार है तो कोई मौसर एहतजाज हमने देखा कि यकजा होकर पार्टी नहीं कर सकी है। इसमें एक बड़ी रुकावट ये भी रही कि हुकूमत की तरफ से हर तरह की पाबंदियाँ लगाई जाती हैं, रास्ते बंद किए जाते हैं, रुकावटें रखी जाती हैं। लेकिन एक दूसरी वजह है पीटीआई की अपनी जो हिकमत अमली और वो बिलखुसूस के लोगों को मोबिलाइज नहीं कर पाते और फिर ये रुकावटें आड़े आ जाती हैं जो हुकूमत लगाती है। मगर इस बार तहरीक इंसाफ जिस तरह की तैयारियां कर रही है, अंदाजा उससे कुछ आपको लगा सकते हैं। जो आज मनाजिर सामने आए खतूनख्वा से, जहां अली अमीन गंडापुर की सरबराही में इजलास चल रहा था पार्टी का और उन्हीं की सरपरस्ती में वहां पर अल जिहाद के नारे लग गए, तो ये हमें एक मुख्तलिफ चीज नजर आ रही है। एक और भी मुख्तलिफ बात है, उस पर भी बात करेंगे, लेकिन आप सुनिए, आज देखिए आज के मनाजिर। अली अमीन गंडापुर खुद भी नारे लगा रहे हैं और उनके सामने भी नारे लग रहे हैं अल जिहाद के। हम वापस नहीं आएंगे चाहे जो भी हो जाए। पीटीआई का दावा है कि एक पुरअमन सियासी जो है वो जलसा होगा या एहतजाज होगा, लेकिन ये जिहाद के जो नारे हैं इसके ऊपर हम ज़रूर जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये और सिर्फ अली अमीन गंडापुर साहब का अगर माजी का ट्रैक रिकॉर्ड देखा जाए, माजी करीब का, तो बड़े बड़े दावे उन्होंने माजी में भी किए हैं, लेकिन उसके बाद या तो वो रूपोश होकर केपी असम्बली में उसके बाद फिर मिलते हैं या फिर सूरत हाल मुख्तलिफ होती है। तो इस बार भी वो तो कफन पहन कराने के नारे लगा रहे हैं। लेकिन जो एक और ख़ास बात है पीटीआई के इस एहतजाज की कॉल के हवाले से, बुशरा बीबी की जो है सियासी तौर पे, वो 24 नवंबर का एहतजाज का लाहे अमल इस वक्त तैयार कर रही हैं। पेशावर में एक अहम इजलास हुआ पीटीआई का, इसमें बुशरा बीबी ने पार्टी रहनुमाओं और अरकान और टिकट होल्डर्स भी जो हैं उनको बराह रास्त हिदायत भी दी और वार्निंग भी दी। वो ये कहती हैं कि इस एहतजाज के दौरान जो तवक्कुआत पर पूरा उतरने में नाकाम रहे उनको अगले इलेक्शन में टिकट नहीं देंगे, और साथ ही जो MNAs और MPAs हैं वो अपने हलकों से निकलते वक्त जो काफिले होंगे उनके साथ उनकी वीडियोस बनाकर भेजें, यानी वीडियो एविडेंस होना चाहिए, और खाली गाड़ियां भी वो शुमार नहीं होंगी काफिले में, यानी गाड़ियां भी जो है वो भरी होनी चाहिए। तो ये एक मुख्तलिफ किस्म का लाहे अमल है और बड़े स्ट्रिक्ट किस्म के ऑर्डर्स हैं पार्टी की तरफ से। इसकी बेसिस पे हम डिस्कस करेंगे कि क्या बुशरा बीबी वाकई पीटीआई को मोबिलाइज कर पाएंगी, कुछ मुख्तलिफ होगा उनके लीड करने से ये एहतजाज में। और दूसरी तरफ हमने खैबर पख्तूनख्वा में जो इजलास था अली अमीन का, उसमें ये देखा कि जो पार्टी के अंदर डिफरेंसेस हैं उसकी एक झलक भी नजर आई कि बहुत से केपी के अहम रहनुमा उस मीटिंग से गायब रहे, जिसमें आतिफ खान और जुनेद खान के नाम शामिल हैं। इसी दौरान पीटीआई के हवाले से एक और खबर यह है कि उनके वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब जो जेल में हैं और उनके हवाले से कुछ खास जिक्र नहीं है पार्टी की तरफ से, उनका एक पैगाम मंजर आम पर आया जिसमें वो जो पार्टी की क़यादत है उससे शिकवे करते हुए नजर आ रहे हैं और कहते हैं कि अगर उनको वक्त मिल जाए तो कोट लखपत जेल में तशरीफ लाएं और जहां पर हम 1.5 साल से बैठे हैं तो हमसे भी कुछ थोड़ी सी इनपुट ले ली जाए सियासी मामलात पे। सुनिए शाह महमूद कुरैशी साहब का मंजर आम पर आने वाला बयान। पीटीआई की जो हमारी क़यादत बाहर है उनसे मेरी गुजारिश होगी कि अगर उनके वक्त मोहलत इजाजत देता है तो किसी दिन तशरीफ ले आए कोट लखपत। हम 1.5 साल से अंदर है और हमसे भी थोड़ा सा इनपुट ले लें कि हमारा नुक्ता नजर क्या है। मेरा 40 साल सियासी तजर्बा है, उस तजर्बे को सामने रखते हुए मेरी इन सब कायदीन से गुजारिश है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टी जिनके साथ मुख्तलिफ इशूज पर हमआहंगी है उनसे इंगेज कीजिए। दूसरी तरफ हुकूमत है, वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह एक बार फिर पीटीआई को खबरदार कर रहे हैं इस एहतजाज से और ये भी कहते हैं कि इस वक्त में ये एहतजाज की कॉल हिमाकत है। सुनिए, ये बिल्कुल जिस किस्म के टारगेट इन्होंने सेट किए हैं, जिस किस्म की गुफ्तगू की है, कफन बांधेंगे, जनाजे की तलकीन करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, ये सिर्फ मीडिया हेडलाइन से खेल रहे हैं। उस दिन बिल्कुल ये फ्लॉप होगा और उसके बाद फिर शायद दोबारा इन्हें काफ़ी अरसा जो है ना वो लगे कि ये दोबारा कोई एहतजाजी प्रोग्राम बना सके। प्रोग्राम में हम 2 अहम न्यूज़ रिपोर्ट्स भी शामिल करेंगे। एक तो सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी साहब की खबर है अली अमीन के हवाले से, जिसमें वो एपेक्स कमेटी में शिरकत के हवाले से उनकी बात करते हैं। दूसरी बरतानवी जरीदे द गार्डियन की खबर है, उसके हवाले से हम बात करेंगे, जिसमें पाकिस्तान के मिलिट्री ज़राए को कोट करते हुए ये कहा गया कि इमरान खान की तरफ से तो मुज़ाकरात के लिए दबाव डाला जा रहा है लेकिन उनसे किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं होंगे। इन तमाम इशूज़ पर बात करने के लिए हमारे साथ शोएब शाहीन साहब मौजूद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के
اور بیرسٹر دانیال چودھری صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں، مسلم لیگ نون کے رہنما۔ شعیب صاحب، آپ سے میں آغاز کرنا چاہوں گی، سب لوگ یہی جاننا چاہتے ہیں کہ اس بار جو احتجاج کی کال ہے اس میں کیا مختلف ہوگا آپ لوگوں کی طرف سے جو ماضی میں آپ لوگ نہیں کر چکے؟ اس سے پہلے بھی سی ایم صاحب نے، گنڈا پور صاحب نے ہائپ تو بہت کریٹ کی تھی، لیکن پھر کارکن گرفتار ہو گئے تھے، وہ واپس پشاور پہنچ گئے تھے ڈرامائی انداز میں۔ تو حکومت کی طرف سے اس وقت جب ہم اور آپ بات کر رہے ہیں، دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا، آپ لوگوں کو بھی بہت سارے خدشات ہیں، سلمان راج صاحب نے بھی سامنے رکھے، تو آپ لوگ کیا مختلف اس بار ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ کون سا ہمارا احتجاج ہے جس کے اندر 144 نہیں تھی؟ کوئی ایک احتجاج بتا دیں۔ نمبر 2، ہم نے سنگجانی کا جلسہ کیا ود دی پرمیشن آف دی ہائی کورٹ، 6 آرڈر ہیں ہائی کورٹ کے اور ڈی سی کے اجازت نامے کے ساتھ، پرامن ترین جلسہ تھا، اور اس کے بعد اگلے دن مجھے 2 دہشت گردی کے مقدمات میں بند کر دیا گیا، اٹھا لیا گیا، 7 دن بعد میری ضمانت ہوتی ہے۔ اسی طرح پارلیمنٹیرینز کو بھی پارلیمنٹ سے اٹھا لیا گیا، اور وہ جلسہ تھا جو اجازت نامے کے ساتھ تھا۔ پھر جو پہلے تھے وہ احتجاج تھے 1 دن کے لیے، 2 دن کے لیے میکسیمم، اور وہ احتجاج ہمارے بھرپور کامیاب رہے، جو ڈی چوک والا مجھے بتائیں۔ اور اس کی مثال آپ کو میں دے رہا ہوں 2۔ ایک یہ کہ مشرف کے زمانے میں جب ڈیل کر کے نواز شریف صاحب گئے تھے اور واپس آنے کی کوشش کی تھی تو ایئرپورٹ پہ ایک بندہ نہیں پہنچ پایا تھا۔ اور دوسری مثال، جب یہ لاہور ایئرپورٹ پہ اترے تھے، شہباز شریف صاحب لاہور کی گلیوں میں گھومتے رہے جب وہ چیف منسٹر تھے۔ اس کے برعکس ان کی تمام تر جو آپ نے دیکھا تھا تیاریاں ڈی چوک 4 اکتوبر والے میں، تمام تر تیاریاں کیسی تھیں؟ پنجاب پولیس، اسلام آباد پولیس، ایف سی، رینجرز، آرمی، سندھ پولیس سب موجود تھے۔ اس کے باوجود لوگ نکلے۔ 2700 بندہ تو اسلام آباد سے صرف گرفتار ہوا تھا، اور ارسپیکٹیو کی گرفتاریاں، تشدد، ان کی ساری طرح کی یزیدیت اور فسطائیت، لوگ نکلے، انہوں نے قید و بند کی صورتیں بھی برداشت کی، انہوں نے اپنا عام کارکن نے۔ شعیب صاحب، آپ کی کامیاب احتجاج کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ شعیب صاحب، آپ کی ڈیفینیشن کیا ہے کامیاب احتجاج کی؟ کیسے کامیاب احتجاج تھے کہ آپ کے جو لیڈر ہے وہ ابھی بھی جیل میں ہیں، آپ لوگوں کی جماعت سے کوئی بات کرنے کو تیار نہیں، ان سے بھی کوئی اس وقت بات کرنے کو تیار نہیں بظاہر، سو کیا فائدہ ہوا آپ لوگوں کو ان احتجاجوں کا؟ ان کی کیا کامیابی تھی؟ اس سے کیا فائدہ ہوا پارٹی کو؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اب کا جو احتجاج ہے وہ پورے پاکستان سے آنے والے لوگ ہیں، تمام ایم این ایز، تمام سینیٹرز، پارلیمنٹیرینز، ٹکٹ ہولڈرز، چیئرمین اور ہمارے پارٹی تنظیم سبھی نکلیں گے باہر اور لیڈ کریں گے اپنے اپنے قافلوں کو، اور یہ اس وقت تک بیٹھیں گے جب تک کہ ان کے مطالبات تسلیم نہیں کیے جاتے۔ پرامن احتجاج ہمارا بنیادی آئینی اور قانونی حق ہے، وہ کوئی بھی شخص اس کو ہم سے روک نہیں سکتا، اور جو اس کے اوپر قدغن لگائے گا، جو اس کے اوپر کسی بھی حوالے سے پرابلم کریٹ کرے گا، جو فسطائیت پیدا کرے گا، وہ غیر آئینی کام کر رہا ہوگا اور ان کا احتساب ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں، آج 10 دن پہلے سے میرے گھر میں چھاپے مارنے شروع کر دیے، اور لوگوں کے ہمارے 25 کے قریب جو ہمارے ایکٹیو ورکرز ہیں، مختلف جو تنظیموں کے عہدیداران ہیں، ان کو اٹھا لیا گیا۔ 2 خواتین کو رات کے اندھیرے میں اٹھا لیا گیا اور ان کو جیل بھیج دیا گیا آج۔ اور اسی طرح ہمارے قیصر غفار صاحب سیکرٹری جنرل ہیں NAP 47 کے، اس کے گھر میں چھاپا مارا، طلائی زیورات لے گئے، پیسے لے گئے، 80 سالہ بوڑھی ان کی ماں کو اٹھا کے لے گئے۔ اس طرح کی فسطائیت جو کچھ یہ پیدا کر رہے ہیں اور جس طرح کی بخلاہٹ کا شکار ہے، یہ ہم نے مارشل لاؤ میں بھی نہیں دیکھا جو کہ آج کل ہمیں دیکھنے میں مل رہی ہے، اور یہ کسی صورت ہم نہیں سمجھتے یہ قابل قبول ہے۔ میں شعیب صاحب دوبارہ آپ کی طرف میں یہی پوچھنا آپ سے چاہوں گی کہ حالات تو ایسے ہی ہوں گے اس بار، حکومت ابھی بھی خبردار کر رہی ہے، ان کا ایگزیکٹلی وہی لاہ عمل نظر آتا ہے کہ روڈ بلاکس کر دیے جائیں، تو اس بار کیا مختلف ہو جائے گا؟ بیرسٹر صاحب اگر ہمیں جوائن کر چکے ہیں، بیرسٹر صاحب پی ٹی آئی کی آپ بات چیت سن رہے ہیں، جس قسم کا آپ لوگ لاہ عمل اپناتے ہیں رد عمل کے لیے ان کے احتجاج میں جو پہلے بھی ہوا، اس کو یہ فسطائیت کہتے ہیں۔ دنیا بھر میں بھی یہی ایک عام سوال اٹھایا جائے گا کہ لوگ احتجاج کے لیے اگر نکلتے ہیں، یہ ان کا جمہوری حق ہوتا ہے، آپ اس قسم کی پابندیاں کیوں لگاتے ہیں؟ دفعہ 144 کا نفاذ کرنا اور راستے بند کر دینا، کیا کہیں گے اس کے اوپر آپ؟ فسطائیت کے الفاظ جو شعیب صاحب نے استعمال کیے۔ تھینک یو جی فار ہیونگ می آن دا شو۔ میں پہلے بات کروں گا، دیکھیں جہاد کی بات جو کر رہے ہیں، اور جہاد کس کے خلاف کر رہے ہیں؟ جہاد کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف۔ پاکستان کے خلاف کیوں جہاد کر رہے ہیں؟ وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ جو آپ کی مہنگائی کی شرح 2% ڈبل ڈیجٹ میں تھی، تو سنگل ڈیجٹ میں آ چکی ہے۔
ये क्यों जिहाद कर रहे हैं? क्योंकि शरह सूद में कमी आ गई है। ये क्यों जिहाद कर रहे हैं? ये इसलिए जिहाद कर रहे हैं, ये जो हाथ उठा उठा के दुआएं कर रहे थे कि पाकिस्तान दिवालिया हो जाए और IMF पाकिस्तान को कर्जा ना दे, और उसकी बिल्डिंग के बाद जो ये प्रोसेशन कर रहे थे और जो जलाओ गिराव कर रहे थे वो पूरी नहीं हुई। ये इसलिए जिहाद की बात कर रहे हैं कि जो इन्होंने अपने शोहदाओं के मुजस्समे जलाए, इन्होंने अपने मुल्क को आग लगाया, अपने मुल्क को तोड़ने की बात की, नफरत और तफरीक को फिरोग देने की बात की, वो इनके तमाम एजेंडे कामयाब नहीं हुए। तो अब इन्होंने एक नया एजेंडा लेके आ गए हैं। और ये कॉल भी जो है, मैं इनकी जमात की जो कॉल है, ये भी कोई नई बात नहीं है। पिछली भी हतमी कॉल थी, उससे पिछली भी आखिरी कॉल थी, उससे पिछली जो थी उसमें फैसला कुन कॉल थी। ये इनके जो प्रोपेगेंडा, इनकी बातें, चीजें, इनकी सियासी मौत है। और इनकी सियासी मौत ये क्या है कि जब भी इस मुल्क में चीजें बेहतर हो रही हैं तो ये बर्दाश्त नहीं। ये तो एक डिबेट है, एक डिबेटेबल है दानियाल साहब कि क्या चीजें किस हद तक बेहतर हो रही हैं, उस पर भी हम आगे जाके जरूर आपसे पूछेंगे। लेकिन आप इनको एक बार अपनी स्ट्रीट पावर दिखाने दें दानियाल साहब। क्या बेहतर हो रहे हैं? मुझे अगर आप इजाजत दें, पहले जो स्ट्रीट पावर इनको एक बार आप दिखाने दें, क्योंकि आप लोग दूसरी तरफ ये भी तो दावा करते हैं कि इनकी कॉल पे कोई बाहर नहीं निकलता। तो फिर इस हद तक के खंदकें खोद दी जाएं, इस्लामाबाद एक अजीबो गरीब मंजर पेश करने लगे, इस किस्म की तैयारी की क्या जरूरत? एक दफा अपनी स्ट्रीट पावर दिखाएं, ये भी मालूम हो जाए कि किस पोजीशन में है PTI इस वक्त। देखिए, एक जो इनको स्ट्रीट पावर की इन्होंने KP में की, लाहौर में किए जलसे, इन्होंने वो आखिरी इख्तितामी जलसा था और पता नहीं क्या था, उसने भी देख लिया। SCO समिट आया तब भी इन्होंने निकल के जलाओ गिराव की कोशिश की, वो भी देख ली। देखिए, इनकी जो हिस्ट्री है वो हिस्ट्री ये है, ये वही लोग हैं जो अपने शोहदाओं के मुजस्समे जलाते हैं। ये वही लोग हैं जो अपने मुल्क में नफरत, तफरीक और तोड़ की बात करते हैं। ये वही लोग हैं जो आके इदारों के ऊपर हमले करके उनकी बिल्डिंगों को टेक ओवर करने की कोशिश करते हैं। यू कैन नॉट, हमारे लिए अटमोस्ट प्रायोरिटी क्या है आफ्टर पीसफुल एंड प्रोटेक्शन एक्ट जो पास हो चुका है नेशनल असेंबली से भी और सेनेट से भी, उसके बाद हमारे लिए अटमोस्ट प्रायोरिटी और हमारे लिए है कि यहाँ के लोगों की जो जानो माल, उनकी चीजों को सेफ गार्ड करना। ये हम अलाउ नहीं करेंगे कोई जथा आ जाए और आके मुल्क को आग लगाने शुरू कर दे। शोएब साहब की तरफ जाऊंगी मैं। एक्सेप्टेबल नहीं होगा कि ये मुल्क को बंद करने के लिए आ जाए और आपके मुल्क में हर चीज को चाहिए वो हड़ताल हो जाए। ये बातें जो हैं इनकी, ये अपने कागजी तौर पे तो कर सकते हैं, लेकिन इसकी कोई स्पेस नहीं है। कोई पाकिस्तान की अवाम इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करती और हुकूमत कभी भी अलाउ नहीं करेगी कि पीसफुल प्रोटेक्शन एक्ट के 2024 को ये वायलेट करके शोएब शाहीन साहब आग लगाने और तोड़ फोड़ करने के लिए। शोएब शाहीन साहब, ये जो आज अली अमीन साहब ने नारे लगाए और लगवाए KP के जो उनके आपके वोटर कारकुन सपोर्टर्स हैं अल जिहाद के, सो कैसे एक तरफ आपका दावा है कि ये पुरअमन एहतजाज होगा, दूसरी तरफ आप लोग जिहाद के नारे लगाते हुए ये भी कहते हैं कफन बांध के निकलो। ये सिर्फ सिंबॉलिक बातें तो नहीं हो सकती? लोग तो बहुत ज्यादा इन चीजों को लेकर जज्बाती हो जाते हैं। किसके खिलाफ जिहाद करने निकलेंगे आप लोग उस दिन? अब साहब, मेरा ख्याल है हम पढ़े लिखे सोसाइटी में रहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जिहाद जिद्दोजहद से निकला है। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस याद होगी, जब आप एक जंग से आ रहे थे तो उन्होंने कहा कत्ताल से हम जिहाद असगर से जिहाद अकबर की तरफ जा रहे हैं। जिहाद अकबर है अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद करना। हर उस शख्स का ऊपर लाजिम हो जाता है कि जब लोगों के हुकूक के ऊपर डाका डाला गया हो, खा उनका वोट चोरी हो, मैंडेट चोरी हो, उनकी प्रॉपर्टी चोरी हो, उनके राइट्स चोरी हो, जो आपके सामने जमहूरियत को दफन कर चुके हैं। डाका जनी के जरिए कठपुतलियों को मुसल्लत किया गया है। एस्टैब्लिशमेंट कठपुतली इस जो रजीम को लेकर आई है और विद द हेल्प ऑफ करप्ट इलेक्शन कमीशन और करप्ट ब्यूरोक्रेसी के जरिए जमहूरियत दफन होने के बाद आज आईन और कानून चंद लोगों के हाथों में खिलौना बन के रह गया है। इंसाफ का निज़ाम जो वाहिद एक ऑप्शन होता है जिसकी तरफ मुआशरा लोग देखा करते हैं, उसके ऊपर 26वीं तरमीम के जरिए ये शब खून मार चुके हैं। इस वक्त लाजिम हो जाता है कि जो हक के साथ देने वाले लोग हैं वो उठें, निकलें, लोगों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस फाशिस्ट रजीम के खिलाफ जिहाद करें। मुझे बताएं, जिहाद तो यानी रियासत के खिलाफ? रियासत के खिलाफ कौन कह रहा है? रियासत के खिलाफ जिहाद हो, इसके लिए आप एहतजाज के इसके लिए एक तरफ आप एहतजाज का अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, तो सारे शिकवे तो आपके शोएब साहब रियासत से ही है ना। मेरा आप आइडिया समझ लें, जिहाद का मतलब जिद्दोजहद करना है, पुरअमन एहतजाज करना है।
ہم پرامن احتجاج حق کے لیے آواز بلند کرنے کو جہاد کہتے ہیں۔ شعیب صاحب، ہم کوئی تلواریں اٹھا ہمارے ہاں جہاد کی جو ڈیفینیشن دیکھی جاتی ہے اس میں ہتھیار بھی اٹھائے جاتے ہیں شعیب صاحب، اور آپ لوگوں کے اوپر یہی الزام ہے کہ آپ لوگ کوئی وائلنٹ ایکٹیویٹی نہ کریں اس دن۔ آپ کو میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف بیان کی، دوسری طرف میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ ہمارا پرامن ترین احتجاج ہوگا۔ ان کو کہیں جی رکاوٹیں نہ پیدا کریں۔ اچھا دوسری مثال مجھے بتائیں، جب ہم نے سنجانی میں جلسہ کیا اجازت نامے کے ساتھ، کیوں انہوں نے راستے سارے بند کیے تھے؟ وہ تو اجازت نامہ تھا نا، کون سی رکاوٹ تھی مجھے بتائیں کہ جو نہیں تھی، اور کون سا راستہ تھا جو کھلا تھا؟ اچھا مجھے بتائیں، کہہ رہے ہیں جی پاکستان بند کرتے ہیں، بھائی پاکستان تو آپ خود بند کرتے ہو، جو کہ آپ فیض آباد دھرنا ججمنٹ کی روشنی میں بند نہیں کر سکتے۔ آپ بند کریں یا کوئی اور بند کرے، دونوں جرائم میں شریک ہیں، جرم تو آپ کر رہے ہو اور ریاستی دہشت گردی آپ کر رہے ہو۔ لوگوں کو 80 سالہ خواتین کو آپ اٹھا کر کے تشدد کر رہے ہیں، جو لوگوں کو آپ اٹھا کر کے غائب کر رہے ہیں، خواتین کے ہاں چادر چار دیواری کی پامالی کر رہے ہیں، یہ آپ کر رہے ہیں، وہ ہم تو نہیں کر رہے۔ ہم آپ کو گارنٹی کرتے ہیں ہم بغیر اسلحے کے ہوں گے، ہم پرامن ہوں گے، ہمارے اوپر شیلنگ ہوئی، ہمارے اوپر لاٹھی چارج ہوا، اس کے باوجود یہ سارے مظالم ہم سہیں گے، ہم مقابلہ کریں گے، ہم ایک پرامن احتجاج ہوگا، اور وہ ہمارا حق ہے، بنیادی حقوق میں شامل ہے، اور یہ ہمارا۔ اب یہ شعیب صاحب، یہ جہاد کے نعرے سن کے اگر کوئی خدا نخواستہ اسلحہ اٹھا کے لے آیا اور آپ کے پورے احتجاج کا کام خراب ہو گیا اور آپ لوگوں کو پھر ایک بار وائلنٹ پارٹی، پرتشدد پارٹی کہا گیا، تو اس کی ذمہ داری آپ لیں گے؟ شعیب شاہین صاحب آپ پھر ذمہ داری لیجئے اس کی، علی امین صاحب تو ذمہ داری نہیں لیں گے۔ دیکھیں ایک تو ہماری ذمہ داری ہے کہ کوئی نہیں لائے گا، دوسری بات آپ کو ایک مثال دے دوں، جب بلاول بھٹو زرداری آیا تھا، سندھ سے چلا اور پنجاب میں ہماری حکومت تھی، ریڈ زون تک آیا، اپنا احتجاج کیا، ایک پرچہ نہیں ہوا کسی کے خلاف، ایک راستہ بلاک نہیں کیا۔ جب مریم نواز پی ٹی ایم کی جماعتوں کے ساتھ آئی تھی مہنگائی مکاؤ مارچ لے کر، یہ الگ بات ہے انہوں نے غریبوں کو ہی مکا دیا، اس وقت ایک احتجاج کو روکا نہیں گیا اور ایک پرچہ نہیں ہوا۔ اور سر اس وقت جہاد کے نعرے بھی نہیں لگ رہے تھے اور 9 مئی کا کوئی واقعہ بھی نہیں تھا ان کے ٹریک ریکٹ کے اوپر اس وقت جب وہ لوگ یہ بات کر رہے تھے۔ میں دانیال صاحب کی طرف آپ اجازت ہیں، ماضی کا آپ حوالہ دے رہے ہیں ان کا۔ ایک بات میری سن لیں، اب سر کمل دیکھیں، مولانا فضل الرحمان 2 دفعہ یہاں دھرنا دیا اور انہوں نے انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے بولنے کو کہا تھا، بیٹھنے کو، ہم نے ایک پرچہ نہیں کیا، ان کو فیسیلیٹیٹ کیا۔ جہاں تک جہاد کی بات کر رہے ہیں، مجھے بتائیں سنجانی کے جلسے میں ہم نے کون سے جہاد کی بات کی تھی؟ مجھے بتا دیں ڈی چوک میں جو پچھلی دفعہ ہمارا 4 اور 5 اکتوبر کو کہا، کون سے جہاد کی بات کی تھی؟ جہاد کا مطلب میں نے آپ کو چلے میں سر بیرسٹر صاحب کی طرف جاتی ہر برائی کے خلاف۔ اب آپ اس کو جتنا بھی ڈیفائن کریں یا ڈینائی کریں، یہ باتیں تو علی امین صاحب نے کی ہیں، نعرے بھی بڑے جذباتیوں کو لوگوں نے لگائے، لیکن چند دنوں میں ہم ضرور آپ سے پوچھیں گے اگر خدا نخواستہ اس کے کوئی برے نتائج نکلتے ہیں۔ بیرسٹر صاحب کی طرف جاؤں گی، شعیب صاحب مجھے اجازت دیجئے میں آگے بڑھوں گی۔ پرامن جدوجہد کو جہاد بیرسٹر دانیال صاحب، آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ بیرسٹر صاحب آپ یہ ڈیفینیشن شعیب صاحب کی آپ نے سنی ہے جہاد کی، انہوں نے جو ایکسپلین کیا، اس پہ آپ جو بھی کہنا چاہیں، لیکن دوسری بات یہ کہ کسی لیول کے اوپر تو انگیجمنٹ پی ٹی آئی کے ساتھ ہو کہ آپ کی جو دوسری چیز جس سے آپ کو خدشہ لگتا ہے ان کے سڑکوں پہ نکلنے سے، وہ پھر وہ نہ کریں، جیسا کہ علی امین صاحب کے حوالے سے انصار عباسی صاحب کی رپورٹ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ایپیکس کمیٹی کا اجلاس جو آج ہونا تھا اس میں جب شریک ہوں گا تو میں اپنی پارٹی کی بھی بات کروں گا، خان صاحب کے حوالے سے بھی بات رکھوں گا، جو ہماری ملٹری لیڈرشپ ہے ان کے سامنے بھی، لیکن وہ اجلاس ملتوی ہو گیا، اس کی وجوہات پرائم منسٹر صاحب کی صحت کے حوالے سے بتائی گئیں۔ تو یہ ایک بہتر فورم ہوگا ایپیکس کمیٹی میں اگر علی امین صاحب آ کے اپنا پارٹی کا معاملہ اپنے لیڈر کے لیے کوئی بات رکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ بالکل ٹھیک ہے کہ ان کو اپنی ریزرویشن، اپنا بیان، اپنا کوئی بھی ایشو ہے اس کا دے ہیو آل دا رائٹ کہ اس کو پریزنٹ بھی کریں، اس کے اوپر بات بھی کریں، لیکن یہ ہم تو ان کو بار بار کہتے ہیں کہ اگر ان کو ریلیف ملے گا تو ان کو پارلیمان سے ملے گا، اگر ان کو کچھ بات کرنی ہے تو پارلیمان اور پارلیمانی جماعتوں کے ساتھ بیٹھ کرنے کو ملے گا۔ جو انفارچونیٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ ریلیف پارلیمان میں ڈھونڈ نہیں گئے، یہ ریلیف سیاسی جماعتوں کے ساتھ بات کر کے ڈھونڈ نہیں گئے، یہ جلاؤ گھراؤ، نفرت، ہندا گردی اور پریشر ٹیکٹکس یوز کر کے اگر چاہیں کریں گے کہ ہم اسٹیٹ کو اپنے گھٹنوں پہ لے آئیں گے، لا انفورسنگ ایجنسیز کو گھٹنوں پہ لے آئیں گے، ہم اپنے اداروں کو ملائن کرنے سے، ان کے خلاف پیڈ کیمپینز کرنے سے، ان کے خلاف باہر کی دنیا میں ان کے خلاف کیمپینز کروانے سے، تو اگر یہ ہم کو سا لگتا ہے کہ ہم اپنا ہدف میٹ کر لیں گے تو ان کی بھول ہے، اور اس طرح تو کوئی بھی ان کو
نہ یہ کوئی چیز اچیو کر سکیں گے اور نہ ہی کوئی بات آگے چلا سکیں گے. دیکھیں ان کو اپنی ذہنیت چینج کرنی ہے کہ آپ نے جو اپنے ایک پوری نسل کو تباہ کیا ہے، اس کے اندر نفرت کے بیج بوئے ہیں اپنے اداروں میں. دیکھیں پاکستان کو انہوں نے ایک نئی اسٹریٹجی پکڑ لی ہے، تو یہ ہے کہ پاکستان کو کمزور کرو. اور پاکستان کو کمزور کرنے کا طریقہ یہ کیا ہے کہ فوج پاکستان اور ان کے سربراہوں پہ اور ان کے جو ہیڈز ہیں ان کے اوپر حملہ کرو، ان کو ملائن کرو، ان کی کیریکٹر اسیسنیشن کرو. اسی طرح جوڈیشری کے ساتھ بھی یہی کرو اور اپنے ہدف اچیو کرو. وچ از انفارچونیٹ کہ یہ آئی تھنک کہ اب سب نے یہ اپنا مائنڈ میک اپ کر لیا کہ ہم اس طرح ان چیزوں سے بلیک میل نہیں ہوتے، ڈریں گے نہیں اور اس کو کبھی بھی اس کو ان کی چیزوں کے نیچے پریشر میں نہیں آئیں گے. تو اگر یہ واقعی سیریس ہیں اور یہ واقعی پرامن احتجاج کرتے ہیں تو ان کو پولیٹیکل پارٹیز کو انگیج کرنا چاہیے، ان کو ساروں کو آن بورڈ لینا چاہیے اور اپنی کمٹمنٹ دے کر اور پھر چیزوں کو آگے چلائیں. شعیب صاحب، دی گارڈین اخبار ہے برطانوی، اس میں بہت بڑی خبر یہ رپورٹ ہوئی کہ آپ لوگ ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں تو سب کے سامنے ہے. انہوں نے خان صاحب کو بھی سوال نامہ بھیجا جس کے جواب میں عمران خان کہتے ہیں بات اسٹیبلشمنٹ سے کروں گا لیکن اپنے اصولوں کی بنیاد پہ کروں گا. لیکن انہوں نے ملٹری ذرائع کے حوالے سے بھی اس خبر کے اندر دعویٰ کیا ہے کہ خان صاحب کے جو معاملات ہیں وہ عدالتوں میں ہیں، دوسروں کو وہ قانون کی تلقین کرتے ہیں قانون پہ چلنے کی، تو خود بھی پاسداری کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب سے بات چیت نہیں ہوگی. تو آپ لوگ کیوں نہیں سیاسی پارٹیز کی طرف اب دیکھ لیتے فائنلی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے کب کہا ہے کہ ہم کوئی بھی غیر آئینی غیر قانونی کوئی مطالبہ کریں گے یا غیر آئینی کوئی ڈیل کریں گے یا ہم ایون فیلڈ ڈپارٹمنٹ میں ڈیل کر کے بھاگ جائیں گے. مجھے بتا دیں جلاؤ گھراؤ 9 مئی کا یہ ان کے پاس جب کچھ نہیں بچتا تو 9 مئی پہ آ جاتے ہیں. 9 مئی کے لیے سب سے پہلے ہم نے سپریم کورٹ میں 2.25 سال پہلے پٹیشن فائل کی کہ جو جوڈیشل کمیشن بنائے، نہیں بنایا. آج 4 فیصلے آ چکے ہیں. یہ 4 فیصلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. 3 دن پہلے ATC کورٹ لاہور کا فیصلہ جس کے اوپر پھر گاڑی ان کو ماری گئی اس کے جج کی گاڑی کو. دوسرا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ کے 3 معزز جج صاحبان کا، وہ آج سے کچھ 2 مہینے پہلے آیا، اس کا فیصلہ پڑھ لیں. تیسرا فیصلہ سرگودا کے جج جو میاں والی اور سرگودا کے ATC کے ملزمان تھے تمام کو بری کیا. چوتھا فیصلہ پشاور ATC کورٹ کا. اب آپ نے کوئی بات کرنی ہے تو عدالت میں جا کر کے بات کریں، پراسیکیوشن سے ثابت کرائیں جو کچھ بھی کہنا چاہتے ہیں. اور اگر آپ نے تو آپ لوگ بھی تو مخاطب نہ کریں نا شعیب صاحب. جی کیا کہہ رہے ہیں؟ اور خان صاحب کہتے ہیں کہ میں اصول کے مطابق بات کروں گا اگر اسٹیبلشمنٹ سے کروں گا. کون سا اصول؟ وہ کہ 2018 کا جو اصول تھا آپ کا اسٹیبلشمنٹ اس پہ واپس آ جائے، ہمیں سپورٹ کرے، ہمارے جلسے کروائے، دھرنے کروائے اسلام آباد میں. ہم نے نہیں کہا، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کٹ پتلیوں کو جس طرح آپ نے مسلط کیا ہے، جمہوریت پہ شب خون مارا ہے، جمہوریت کو دفن کر دیا گیا ہے، 25 کروڑ عوام کا حق حکمرانی ختم کر دیا گیا، آئین اور قانون کی پامالی سب کے ہاں ہے. ابھی ان کا پراسیکیوٹر جس نے سزا کرائی تھی عمران خان کو توشہ خانہ میں، عدالت میں آ کر بیان دیا کہ جی غلط فیصلہ ہے، ان کو حق دفاع نہیں دیا گیا. یہ اس فیصلے کو ہم بھی تسلیم نہیں کرتے. اور تم خود ہی پراسیکیوٹر تھے، تم ہی نیب کے نمائندے تھے، تم نے یہ سزا کرائی اور اس وقت سزا پہ خوش تھے. 15 سال یا 14 سال سزا کرانے کے بعد ہائی کورٹ میں کہہ رہے ہو جی دوبارہ بھیج دیں، دوبارہ ٹرائل شروع کرتے ہیں. یہ فیصلہ غلط تھا. بات یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ بڑا اچھا موقع تھا گارڈین کی اس خبر کے اندر خان صاحب نے جو اپنا پوائنٹ آف ویو بھیجا اس میں وہ وضاحت بھی کر دیتے کہ وہ ایگزیکٹلی اسٹیبلشمنٹ سے ہی اور کیا بات کرنا چاہتے ہیں. میں دانیال صاحب کی طرف جاؤں گی. دانیال صاحب، ہم کیونکہ خبروں کی بات کر رہے ہیں، میں نے شعیب صاحب کے سامنے بھی ایک خبر کا حوالہ دیا، تو میں بیٹھا ہوں آپ کے سر مجھے اجازت دیں شعیب صاحب. میں پی ٹی آئی کا نمائندہ بیٹھا ہوں. جی مکمل میری ہر دفعہ عمران خان سے ملاقات ہوتی ہے. میں عمران خان کا موقف بہتر پیش کر سکتا ہوں یا گارڈین پیش کرے گا یا اس کے اوپر ہم 100%. اس نے اگر ایک سر گارڈین نے ان کو سوال نامہ بھیجا جس کا ڈینائل آپ کی پارٹی کی طرف سے کوئی نہیں آیا. سن لینا سر، آپ کے خان صاحب کے پاس روز صحافی آپ کے ملتے ہیں، ڈائریکٹ سوال کر لیں، وہ آپ کو پوری طرح جواب دے دے گا.
اگر اس نے ڈیلے کرنی ہوتی تو اس وقت لندن میں بیٹھا ہوتا, دبئی میں بیٹھا ہوتا, سوئٹزرلینڈ سر میں دانیال صاحب کی طرف جا رہی ہوں. اس نے ڈیلے نہیں کرنی. شعیب صاحب آپ کی انٹرپریٹیشن, آپ کی جو تشریح ہوتی ہے شعیب صاحب پارٹی کے بیانیے کی, وہ ہمارے لیے بہت اہم ہے, لیکن وہ زیادہ تر تو صرف ہمارے ناظرین پاکستان میں ڈان کے جو ناظرین ہیں وہ دیکھ رہے ہیں. جب انٹرنیشنل پبلیکیشن میں خبر چھپتی ہے پوری دنیا پہ پیغام جاتا ہے, اس کے اندر یہی بات ہے, اپنے اصول کی بیسس پہ بات کروں گا اور بات اسٹیبلشمنٹ سے کروں گا. دانیال صاحب ہم خبروں کی بات کر رہے ہیں تو سہیل وڑائچ صاحب کا بھی ایک کالم چھپا پچھلے دنوں. شعیب صاحب ایک سیکنڈ مجھے اجازت دیجیے گا سر, مجھے دانیال صاحب کی طرف جانے دیں. شعیب صاحب, تو سہیل وڑائچ صاحب, دانیال صاحب اپنے تجزیے میں کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے ہماری موجودہ وہ کوئی نئی قوت, تیسری قوت لے کے آنے چاہ رہی ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی کی بھی اس طریقے سے بات نہیں ہے اور آپ لوگوں کی بھی پبلک پاپولیرٹی نہیں ہے. سو آپ لوگوں کو کوئی خدشات نہیں ہے اس سلسلے میں؟ دیکھیں ہمیں تو ڈے ون سے نہ کوئی خدشات, نہ ہی ہم کرسی کے بھوکے ہیں. ہم نے ملک ہمیں بحرانوں میں ملا, اندھیروں میں ملا, کوئی اس کو چلانے کے لیے تیار نہیں تھا. ڈالر 250 روپے کی چھلانگیں مار رہا تھا, اور ہم نے سب سے پہلے پارلیمان میں آ کے یہ کہا کہ اگر کوئی پارٹی اپنی حکومت بنانا چاہتی ہے تو بنائے. اور اس وقت کسی کے پاس ایسا ایکسپیرینس نہیں تھا کہ اس بحران میں ان کو ایڈریس کر سکے. ہم نے وہ بحران ایڈریس کیے, ہم نے چیزوں کو بہتری کی طرف لے گئے. جو ملک جو آپ باتیں چل رہی تھی کہ رات کو دیوالیہ ہوگا یا صبح ہوگا یا 4 گھنٹے بعد ہوگا, اس کو اس دور سے نکالا, چیزوں کو بہتری کی طرف لے کے گئے, اور انشاءاللہ آگے بھی لے کے جائیں گے. انسرٹینٹی کی تو سایہ بھی ہے نا دانیال صاحب, آپ اس کو بے شک جیسے بھی پریزنٹ کریں, لیکن ایک طرف پی ٹی آئی عوامی تحریک کی بات کر رہی ہے, عام نوجوان کے لیول کے اوپر انٹرنیٹ کی بندش کے حوالے سے غم و غصہ بڑھتا جا رہا ہے. اب آپ اس کو نوٹس کریں یا نہ کریں, اس حد تک سینٹیمنٹس اوپر بڑھ جاتے ہیں کہ جب لاہور پنجاب میں اسموگ ہو, سی ایم صاحبہ, ان کے چیف سیکرٹری, ان کی انوائرمنٹ منسٹر باہر پائی جائیں, تو اس کا آپ سب نے سامنا کیا سوشل میڈیا کی حد تک, کس حد تک لوگوں میں غم و غصہ تھا, ڈسکنیکٹ آپ لوگوں کے ساتھ تھا. وی پی اینس کے حوالے سے جو فتویٰ بھی آیا وہ ایک مذاق بن کے رہ گیا. آئی ایم ایف کی ٹیم 1.5 ماہ ریویو کے بعد ریویو کے لیے آ گئی اور بڑے سوالات اٹھائے گئے آپ لوگوں نے جو ان کے ساتھ وعدے کیے تھے, تو اس طریقے کی بھی تو پکچر نہیں ہے. تو حکومت اتنی اوور کانفیڈنٹ کیوں ہے پھر اس اعتبار سے؟ دیکھیں حکومت, پہلے میں اگر آپ نے 4-5 اب سے دیکھیں, پہلے آپ نے سی ایم صاحبہ کا کہا تو آپ کمپیریٹیو انالیسس کریں سی ایم صاحبہ کا اور جو ان کے سی ایم صاحب ہے گنڈا پور, اور آپ خود بتائیں کہ ان کے یہ کیا کر رہے ہیں, یہ کیا کر سکتے ہیں. ہمارا وہ ہیلتھ پلان ہو, ہمارا وہ کسان پروگرام ہو, وہ ہمارا ایجوکیشن پروگرامز ہوں, ہمارے اور ہوں, پاکستان میں ٹیکس کلیکشن کی بات کر رہے ہوں تو ہم لیڈ کر رہے ہیں ہر چیز میں. اگر آپ ان کے ساتھ موازنہ کریں تو سوائے جلاؤ گراؤ, گالیاں, اوئے تمہارا میں یہ کر دوں گا, اس کے پاس ان کے پاس موازنے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں. میرے پاس وقت ختم ہوا. بیرسٹر دانیال صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. شعیب شاہین صاحب آپ کا بھی. یہ میرے لیے خبر ہے جو کہتے ہیں کہ اگر موازنہ کرنا ہے تو ان کے پی کے سی ایم کے ساتھ کریں, تو اسموگ کے معاملے پہ مریم نواز کا موازنہ اگر ہم علی امین صاحب سے کریں تو ان کی طرف سے تو کے پی سے تو بیان یہی آیا تھا کہ اسموگ ہے ہی نہیں, یہ فوگ ہے. تو اگر یہ سٹینڈرڈز رہ گئے ہیں تو کیسا مقابلہ. ایک بریک, واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو وی پی این کے حوالے سے اسلامی نظریاتی کونسل نے ایک فتویٰ جاری کیا, ایک بیانیہ جاری کیا, اس کے حوالے سے بہت زیادہ بحث ہے. ہمارے ساتھ علامہ طاہر اشرفی صاحب ہوں گے اور فریہ عزیز صاحبہ جو ڈیجیٹل رائٹس کی ایکسپرٹ ہیں. بات ہوگی ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. پاکستان کی جو ریاست ہے وہ عام پاکستانی کی طرف سے سوشل میڈیا پر اپنے خیالات کا کھل کر اظہار کرنے سے اتنی پریشان ہے کہ وہ اس کو روکنے کے لیے ہر حد تک جانے کو تیار ہیں. اس سلسلے میں چند دن پہلے اسلامی نظریاتی کونسل نے ایک فتویٰ جاری کیا کہ بلاک شدہ مواد تک رسائی کے لیے وی پی این کا استعمال حرام ہے. چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل نے کہا کہ ہم رجسٹرڈ وی پی این کے استعمال کی اجازت دیتے ہیں, لیکن وی پی این کی ایک بندش شریعت کے عین مطابق ہے. یہ فتویٰ سامنے آنے کے بعد آج یہ خبر سامنے آئی کہ حکومت کی طرف سے 1 دسمبر سے غیر رجسٹرڈ وی پی اینز کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اب یہ جو وی پی این کا استعمال ہے یہ پاکستان میں اس لیے بھی بڑھ گیا, پچھلے عرصے میں بہت زیادہ بڑھ گیا, کیونکہ 8 فروری کے الیکشن اور اس کے بعد سے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹویٹر جس کو کہتے تھے اور آپ ایکس کہتے ہیں, اس کے اوپر پابندی لگا دی گئی. وہ تو بند ہے پاکستان میں. اس تک رسائی کے لیے وی پی این استعمال کیا جاتا ہے. عام شہریوں کی طرف سے ہم بطور میڈیا پرسنز بھی استعمال کرتے ہیں, لیکن اس لیے استعمال کرنا پڑتا ہے, ٹویٹر کو یوز کرنا پڑتا ہے کیونکہ پرائم منسٹر سمیت جو اہم اعلیٰ حکومتی عہدیدار ہیں وہ سب بھی وی پی این کے ذریعے ٹویٹر پہ اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں.
पॉलिसी स्टेटमेंट्स भी पार्टीज की तरफ से दिया जाता है और पूरी दुनिया से एक राब्ता रहता है। सो अब ये हुकूमत ने जो किया है इसके ऊपर रद्द-ए-अमल हुकूमत ही का आपको सुना देते हैं। ये किया तो इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने है, गवर्नमेंट का रद्द-ए-अमल है, क्योंकि एक तरफ वो फायर वॉल्स को नस्ब कर रहे हैं, ट्विटर बंद कर रही है हुकूमत। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब से कल जब एक टॉक शो में पूछा गया तो वो हंस पड़े इस बात पर और कहने लगे कि VPN का इस्तेमाल गैर शरई नहीं है। मैं ये खुलकर कहता हूँ, आप सब बेशक इस्तेमाल करें बिला झिझक VPN और ट्विटर को एक्सेस करें उससे। सुनिए राना सनाउल्लाह साहब की गुफ्तगू। एक्सेस ही आप नहीं कर सकते बगैर VPN के लिए, तो मैं अच्छी बात भी उस पर कैसे कहूँ फिर? तो VPN के जरिए से कहें आप। मैं आपको दावे से कहता हूँ कि कोई गैर शरई नहीं है, बिल्कुल बेधड़क करें आप। अब जिस बात पे खुद हुकूमत हंस रही है उसको कोई और कैसे संजीदा लेगा। बात करेंगे, हमारे साथ फरिया अजीज साहिबा मौजूद हैं। आप डिजिटल राइट्स एक्सपर्ट हैं और एक्टिविस्ट हैं, और हमारे साथ अल्लामा ताहिर अशरफी साहब हैं, चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। अल्लामा साहब, क्या वजूहात और दलाइल हैं VPN के हवाले से, इसको गैर शरई करार देने के हवाले से? अब VPN आम अल्फाज में जो हमारे नाज़रीन देख रहे हैं उनके लिए, VPN के जरिए आप एक्सेस करते हैं उन वेबसाइट्स को जिनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई है, और पाकिस्तान में ख़ास रुझान VPN इस्तेमाल करने का था कि ट्विटर की वेबसाइट पर बहुत सारे लोग ट्विटर यूज़ करते हैं और वो एक्सेस नहीं कर पा रहे थे क्योंकि हुकूमत ने पाबंदी लगाई थी इस वजह से कि वहाँ के जो सियासी ख्यालात का इजहार था वो इतना पसंद नहीं किया जा रहा था हमारी तरफ। तो अब आपकी तरफ से क्या दलाइल है इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। सबसे पहले तो मैं ये गुजारिश करूंगा जी कि VPN ना हराम है, ना हलाल है, ना गैर शरई है, ना शरई है। VPN तो एक टूल है या एक आला है जिसके जरिए आप रसाई हासिल करते हैं मालूमात तक या उन वेबसाइट्स पर या एप्लीकेशन की तरफ। असल तो है कि उसका इस्तेमाल करना और इसका इस्तेमाल करने वाला, अगर इसी VPN के जरिए कोई कुरान करीम की तिलावत करे तो आप उसे कैसे गैर शरई या हराम कह सकते हैं। लेकिन अगर इसी VPN को इस्तेमाल करके जो तौहीन रिसालत और तौहीन मजहब का मवाद है उस तक रसाई हासिल हो या उसको आगे फैलाया जाए तो उसे आप कैसे जायज़ कहेंगे? तो अमल के ऊपर शरीयत हलाल और हराम का फैसला करती है, किसी टूल के ऊपर नहीं किया जा सकता। जैसे एम्बुलेंस की मिसालें दी जा रही हैं तो बिल्कुल एम्बुलेंस से इस्तेफादा होता है, लेकिन अगर उसी एम्बुलेंस में जब बारूद भरकर निशाना बनाया गया तो कहा गया कि इस एम्बुलेंस का गलत इस्तेमाल हुआ है। तो VPN का जो सही इस्तेमाल करेगा। लेकिन अल्लामा साहब, माजरत मैं आपसे कता कलामी कर रही हूँ, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि एम्बुलेंस के ऊपर पाबंदी लगा दी जाए। यहाँ पर आप लोगों ने इतना जरूरी क्यों समझा इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने इस मुल्क में बहुत सारे मसाइल को एक तरफ रखते हुए इसके ऊपर अपना फतवा जारी करना? हाँ, अभी मुझे सिर्फ, मैं आपका ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, मुझे सिर्फ आप 1 मिनट दे दें। गुजारिश ये है कि इस्लामी नजरियाती काउंसिल की जो मेरा ख्याल है प्रेस रिलीज है उसमें ये जो जुमला आ गया कि गैर शरई है या इस तरह, मैं समझता हूँ इसकी जरूरत नहीं थी। जहां तक बात है कि हम ये नहीं कह रहे कि आप VPN पर पाबंदी लगाएं या ये करें, हम ये कह रहे हैं कि वो वेबसाइट, वो एप्लीकेशन, वो ऐसा मवाद जो जिसका शिकार हमारे मुल्क के नौजवान हो रहे हैं, और इस वक्त 450 से ज्यादा लोग जेलों में हैं, जिनमें प्रोफेसर हैं, डॉक्टर हैं, जिनमें पढ़े लिखे सारे ये लोग हैं जो इन वेबसाइटों तक उन्होंने रसाई हासिल की और फिर वो तौहीन मजहब और तौहीन नामूस रिसालत के मुजरिम बन गए। कोई ऐसा तरीका इस्तेमाल करें कि कम से कम वो मवाद इस मुल्क के अंदर जो है जिससे इंतशार पैदा होता है, जिससे तौहीन होती है, जिससे जो है तशद्दुद जन्म लेता है, जिससे दहशतगर्दी, वो रुके। हमें वो आप VPN से रोकें या आप किसी और से रोकें, हमारा तो गरज उस मवाद को रोकने का है, मुतालबा है। हमारा कोई VPN से कोई झगड़ा नहीं है, ना हमारा कोई VPN से कोई मसला है। पहली बात, अगर हुकूमत ये समझ, अब अगली अर्ज सुन लें, हुकूमत अगर ये समझती है कि जी वो उन वेबसाइट्स पर या उन एप्लीकेशन के ऊपर जो है वो उनको हम नहीं रोक सकते जब तक हम VPN को नहीं ब्लॉक करते, तो ये एक हुकूमत का, एडमिनिस्ट्रेशन का फैसला है। शरीयत की बात मैंने आपको बता दी। गवर्नमेंट ने VPN को अगर बैन किया है या उसके ऊपर पाबंदी लगाई है तो ये गवर्नमेंट का एक एडमिनिस्ट्रेटिव फैसला है। वो ये समझते हैं, जैसा कि आज भी PTA के चेयरमैन जो है उन्होंने बताया है कि कितने लाख उन्होंने जो वेबसाइट्स और एप्लीकेशन बंद की हैं
वो इसी के मुतल्लिक़ थी, और उसके बावजूद उसका हम जिक्र करते हैं। अलामा साहब अगर आप मुझे इजाज़त दें, फरिया अजीज साहिबा भी हमारे साथ हैं, क्योंकि इस पैनल में फरिया साहिबा आम जो एक तो आप सुन रही हैं अलामा साहब की गुफ्तगू, वो कह रहे कुछ अल्फाज जो उस प्रेस रिलीज में लिख दिए गए, लेकिन एक आम तासुर तो यही है कि फतवा तो ज़बरदस्ती इसको एक शरई मामला बनाने की कोशिश की गई, या फिर पता नहीं ये बयान इस अंदाज में दिलवाया गया ताकि हुकूमत के जो इकदाम हम 1-1.5 साल से देख रहे हैं उनको जस्टिफाई किया जा सके। पाकिस्तान की रियासत एक तरफ नजर आता है कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे खुलकर ख्यालात का इजहार किया जाए, और वो भी एक आम आदमी की तरफ से, उसको समझने से कासिर है। तो अब आप किस तनाजुर में देखती हैं इस बयान को जो जारी किया गया, और उसकी टाइमिंग को कैसे देखती हैं? देखें, टाइमिंग जाहिर है कि क्या ये कोइंसिडेंस है कि जिस वक्त वीपीएन के रजिस्ट्रेशन की बातें चल रही हैं, अभी हालिया हमने देखा कि ब्लॉकिंग भी देखी जिसको ग्लिच कहा गया, लेकिन ग्लिच नहीं, अब पीटीआई ये एतराफ़ कर रहे हैं कि अब 30 नवंबर तक का वक्त है जब तक रजिस्ट्रेशन नहीं होती, और वो भी सिर्फ बिजनेसेस और कमर्शियल पर्पसेस के लिए। देखिए, 1 दहाई से ऊपर मैं यही चीज़ सुनती आ रही हूँ, कभी पोर्नोग्राफी इस्तेमाल की जाती है, कभी टेररिस्ट वेबसाइट्स का इस्तेमाल किया जाता है बयानिया के तौर पे, कभी ब्लास्फेमस वेबसाइट्स, लेकिन हम देखते हैं क्या है कि जो ब्लॉकिंग होती है वो सियासी नौयत की होती है। जहाँ तक प्रोटेक्शन ऑफ हार्म्स है या कुछ ऐसा मवाद है, चाहे वो वेबसाइट ब्लॉकिंग के जरिए हो या कवानीन को लाने के लिए ये बयानिया बनाया जाता है, अब वीपीएन के ब्लॉकिंग के लिए, ये कोई नई चीज़ नहीं है। 1 दहाई से ऊपर वही चीज़ें होती हैं, वही दोहराई जाती हैं, लेकिन मकसद क्या होता है कि जो आपके आम सार्फिन हैं उनका जो रसाई है, एक्स की आपने मिसाल दी है, और बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, एजुकेशनल वेबसाइट्स होती हैं, बहुत सारे लोगों को इसमें मुश्किलात का सामना होता है। किसी के इलाके में इंटरनेट की सहूलत नहीं है, या कुछ वेबसाइट्स नहीं होती, या फिर हुकूमत इस तरीके से मेरी नज़र में गैर आइनी गैर कानूनी तौर पे जिस तरीके से ये बंदिश करती है वेबसाइट्स की, अब वीपीएन की तरफ आ गए हैं कि वीपीएन्स भी ब्लॉक कर रहे हैं। तो ये इस तरह से जो एक अमल चल रहा है कि जो आपकी जो सरकार कंटेनर और रोड को करती है वही इंटरनेट के साथ अब कर रही है, कि कभी मुयस्सर होगा, कभी कोई चीज़ बंद हो जाएगी, एड हॉक तरीके से आपके तमाम राइट सर्व करके। इंटरनेट को अभी तक हम समझे ही नहीं है कि इस पे ये एक जरिया, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं। आप चाहते हैं चीज़ें ना हो, ये मुमकिन नहीं है। क्या आपके मुआशरे में जो जराइम हैं कानून के हो जाने से, आपके चाहने ना चाहने से मिट जाते हैं? आपको एक फ्रेमवर्क या आपको एक तरीक़ेकार इख्तियार करना पड़ता है किसी तवाज़ुन में, जिसमें आपने वो चीज़ें हैंडल करनी है, लेकिन इस तरीके से नहीं हो सकता कि आप अपने मकासद हासिल करने के लिए, सियासी मकासद हासिल करने के लिए इन बयानियों का फिर सहारा लें। ठीक, एक ब्रेक की तरफ जाएंगे। मैं आपसे ज़रूर बात करना चाहूँगी कि जिस तरह इसमें इसको क्या इस्लामी टच देने की हुकूमत ने भी कोशिश की है, एक ये जो टर्मिनोलॉजी है ये हमारे यहाँ सब जानते हैं इसको। दूसरी बात है कि आज़ादी इजहार का तो हमारे यहाँ उस तरह से कॉन्सेप्ट ही अब ख़त्म होता जा रहा है, लेकिन हम फरिया साहिबा से इस पर ज़रूर बात करना चाहेंगे कि जो इंटरनेट की डिस्ट्रप्शन और बंदिश रही पिछले कुछ अरसे में, उससे जिनका ज़रिया माश इंटरनेट के ज़रिए है उनको कितना नुकसान पहुँचाया। शॉर्ट ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हम बात कर रहे हैं इस्लामी नज़रियाती काउंसिल की तरफ से एक फतवा, एक बयानिया जारी किया गया वीपीएन के हवाले से कि वीपीएन का जो इस्तेमाल है वो गैर शरई है। उसके अलावा भी पाकिस्तान में इंटरनेट की जो बंदिश है वो एक मौजूद बहस बनी हुई है, लेकिन ये सिलसिला में बढ़ता हुआ आने वाले दिनों में नजर आ रहा है। हमारे साथ अल्लामा ताहिर अशरफी साहब हैं और फरिया अजीज साहिबा, और हम इसी मौजूद के ऊपर बात करें। अल्लामा साहब, अब एक लोग बहुत सवाल उठा रहे हैं कि कुछ ऐसा फतवा भी तो जारी किया जाए हमारे यहाँ कि जो नौजवान हैं वो इतनी बड़ी तादाद में नौकरियों से महरूम है, तालीम से फारिग होकर उसके बाद उनको जॉब नहीं मिलती, तो वो इसके जरिए अपना जरिया माश बनाते हैं इंटरनेट के जरिए। तो इसको आप जब बंद करते हैं तो उनकी भी फाइनेंशियल हालात जो है वो ख़राब होते हैं। और दूसरी एक जो हम देखते हैं, आप जिस तरह आपकी मैं मिसाल दूंगी, आपके ट्विटर एक्स के जो अकाउंट है उसके ऊपर से आप बड़े भरपूर अंदाज में फ़लस्तीन के लिए, गज़ा के लोगों के लिए आवाज़ उठाते हैं। तो अगर ट्विटर के ऊपर बंदिश ना होती तो पूरी कौम आपके साथ हम आवाज़ होके सब लोग उनके लिए आवाज़ उठाते। तो इस पर भी तो आप लोग हुकूमत से के लिए कोई बयान जारी करें कि वो ये एक तो न सिर्फ नौजवानों का हर्ज हो रहा है, उनका फाइनेंशियली नुकसान हो रहा है, दूसरा हम बावाज़े बुलंद आवाज़ भी नहीं, जो दुनिया भर में हो रहा है उसके ऊपर भी बात नहीं कर पा रहे। देखिए, पहली बात तो मैं ये अर्ज करूंगा जी कि बिल्कुल ये कतई तौर पर ना शरीयत इसकी इजाजत देती है, ना हमें कि हम किसी को अगर कोई जायज तरीके से रोजगार कमा रहा है, कोई जायज काम कर रहा है तो हम उसको रोके। मुझे नहीं, मैं चूंकि इसका एक्सपर्ट नहीं, मैं चाहूंगा
کہ یہ محترمہ ہمیں یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو رجسٹریشن کا کہہ رہی ہے حکومت یا پی ٹی اے، اگر وہ ہوتی ہے تو اس سے کیا مسئلہ درپیش ہے؟ وہ رجسٹریشن سے کیوں راہ فرار اختیار لوگ کرنا چاہتے ہیں؟ اور دوسری بات ہے کہ بالکل اس کا جائز استعمال، اور اگر کہیں پر یہ قدغن ہے کہ جی ہم نے وی پی این اس لیے بند کرنا ہے یا کہ وہ سیاسی کوئی ویب سائٹ، تو ہمارا قطعاً یہ مقصد نہ ہے، نہ میں بار بار پاکستان علماء کونسل کی طرف سے یہ بات کہہ چکا ہوں کہ کسی سیاسی جماعت کی ویب سائٹ کو بند نہیں ہونا چاہیے، کسی سیاسی جماعت کے سوشل میڈیا کو بند نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارا مقصود صرف یہ 3-4 چیزیں ہیں۔ میں نے آپ سے عرض کیا، اب مجھے آپ بتائیے کہ توہین رسالت کا مجرم جو ہے اس کی سزا سزائے موت ہے۔ جو بچہ ان ویب سائٹوں کی رسائی کے ذریعے اس کا شکار ہو گیا، وہ اس کی تو دنیا بھی تباہ ہو گئی اور اس کی آخرت بھی تباہ ہو گئی اور اس کا گھر بھی تباہ ہو گیا۔ 450 کے قریب لوگ جیلوں میں پڑے ہیں۔ اسی طرح یہ دہشت گردی کا معاملہ ہے، اس کو بھی آپ دیکھ لیں یہ پشاور والے واقعے میں۔ اور یہ محترمہ نے کہا کہ ہمارا کوئی غرض نہیں ہے، آپ ویکینڈ کو کھلے عام لے کے چوکوں میں چوراہوں میں لگا دیں، اگر اس سے کوئی ہمیں غرض ہے کہ یہ چیزیں آپ بند کریں۔ اگر یہ چیزیں نہیں بند ہوتی ہیں تو پھر یہ مطالبہ تو جائز ہے، کیونکہ پی ٹی اے یہ کہتی ہے، وزارت اطلاعات یہ کہتی ہے کہ ان ویب سائٹ تک رسائی وی پی این کے ذریعے ہے، وہ ایسے نہیں ہو سکتی ہے۔ تو ہمارا درد صرف اتنا ہے، ہمیں اس سے غرض نہیں ہے کہ اس سے نہ ہمارا کوئی سیاسی۔ علامہ صاحب، جو اس کے ٹائمنگ پہ سوال اٹھ رہا ہے کہ آپ لوگوں نے حکومت کو سہولت کاری کے لیے تو نہیں بیان دیا اس ٹائم پہ؟ میں بھی یہ بھی عرض کروں جی، میں 4.5-5 سال سے یہ سارا مواد، یہ ساری چیزیں لے کے میں عمران خان صاحب کے پاس بھی گیا تھا، میں یہ ساری چیزیں لے کے پی ڈی ایم کی حکومت میں شہباز صاحب کے پاس بھی گیا، میں کاکڑ صاحب کے پاس بھی گیا، یہ جو پی ٹی اے کے موجودہ چیئرمین ہیں یہ جب آئے ہم ان کے پاس بھی گئے، انہوں نے اپنی مجبوریاں بھی بتائیں، لیکن یہ مسلسل اس پر کام کرتے رہے۔ یہ میں کہہ سکتا ہوں اللہ ان کو جزائے خیر دے، انہوں نے اس کے اوپر بہت کام کیا ہے۔ اور اگر آپ وہ چیزیں میں آپ کو دکھا نہیں سکتا ہوں، میں بتا بھی نہیں سکتا ہوں، سچی بات یہ ہے، لیکن میرا صرف درد یہ ہے کہ میرے ملک کا نوجوان، میرے لوگ، اگر اس میں ایک بندہ بھی اس کا شکار ہو رہا ہے تو یہ سارے جو ایکسپرٹ ہیں آئی ٹی کے، یہ ہمیں مل کر بتا دیں۔ علامہ صاحب، ایک اور چیز بھی ہے، یہ ایک موضوع ہے جس پہ آپ بات کر رہے ہیں، لیکن یہ بھی سوال اٹھایا جا رہا ہے آپ لوگوں کے حوالے سے کہ اسلامی نظریاتی کونسل کی تو اور بھی بہت سی چیزوں پہ نظر ہونی چاہیے۔ پاکستان میں مسنگ پرسنز کا مسئلہ ہے، اس پہ کوئی بیان کبھی نہیں آتا۔ 6 اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے خط لکھا کہ ہماری پرائیویسی بریچ کی جاتی ہے، ہمارے کمروں میں کیمرے لگائے جاتے ہیں۔ کیا یہ غیر انسانی اور غیر شرعی چیزیں نہیں ہیں جس پہ اسلامی کونسل کو پوزیشن لینی چاہیے؟ اب یہ عرض سن لیں، اسلامی نظریاتی کونسل کے پاس جو چیز حکومت بھیجتی ہے یا کوئی وزارت بھیجتی ہے، اس کے اوپر اسلامی نظریاتی کونسل اپنی رائے دیتی ہے۔ میں نے جیسے کہا کہ اس پریس ریلیز میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو میں سمجھتا ہوں مناسب نہیں ہیں۔ یہ فیصلہ مئی میں ہوا تھا، میں آپ کو بھجوا بھی دوں گا۔ اسلامی نظریاتی کونسل سے ہٹ کر ایک اجلاس اسلامی نظریاتی کونسل کے دفتر میں ہوا تھا، لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر ہوا تھا۔ اس میں یہ وی پی این اور یہ ساری چیزیں، اور اس میں بہت ساری چیزیں ہیں۔ خالی چلیں، میں فریہ صاحبہ کے وقت ختم ہو رہا ہے۔ میں فریہ صاحبہ، آپ یہ وی پی این رجسٹریشن کی بات ہو رہی ہے، اس پہ آپ اس کا کیا پروسیس ہے؟ بزنسز، فری لانسرز، ان سب کو جو ہے وہ آج سینٹ کی کمیٹی میں بتایا گیا پی ٹی اے کی طرف سے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ وزارت آئی ٹی کے ممبر نے بتایا سینٹ میں کہ ہم سے پوچھا ہی نہیں گیا وی پی این بند کرنے کے حوالے سے۔ سو یہ رجسٹریشن پروسیس کیا آپ بتا سکتی ہیں ہمیں؟ وہ گلچ کہتے ہیں، یہ وی پی این رجسٹریشن کے حوالے سے اس وقت اگر آپ فارم دیکھیں، اور یہ پہلے بھی وی پی این رجسٹریشن کا معاملہ چلا ہے، آج کی بات نہیں ہے، اس میں کمرشل پرپسز کے لیے، لیکن جو نان کمرشل پرپسز ہیں، آپ کی انڈسٹری ایک طرف، جو عام صارفین ہیں یا صحافی ہیں یا اور لوگ کوشش کرتے ہیں چیزوں پہنچنے کی، یہ صرف دیکھیں ایکس کی بندش کی بات نہیں ہے۔ اب یہ جو کر رہے ہیں، جو صلاحیت ان کے پاس ہے، سو کال WMS یا فائر وال جس کو کہا جا رہا ہے، آپ کے واٹس ایپ پہ میڈیا نہیں جاتا، واٹس ایپ پہ بزنسز بھی، عام لوگ بھی اور صحافی بھی ریلائنٹ ہیں، آپ کو موبائل ڈیٹا پہ ڈیگریڈ کر دی گئی ہیں سروسز، ویڈیوز نہیں کھل رہی، تو وی پی این لگائے بغیر تو آپ کا انٹرنیٹ کا استعمال مشکل سے مشکل تر ہو چکا ہے۔ اور دوسرا، جہاں ایک سرویلنس ہے، پرائیویسی کی آپ نے بھی بات کی، جہاں پہ لوگوں کے گھروں میں گھس کے اور ان کے ٹیلی فونز کے ذریعے ان پہ اگر نظر رکھی جاتی ہے یا پرائیویسی بریچ کی جاتی ہے یا ہراساں کیا جاتا ہے، تو وہ بھی ایک وی پی این بنیادی طور پہ سرکموینشن ٹول نہیں ہے، وہ ایک پرائیویسی ٹول
टूल है कि आपकी ट्रैकिंग ना हो पाए। तो अगर आप सिर्फ एक मखसूस इंडस्ट्री के लिए या कुछ लोगों के लिए VPN रजिस्ट्रेशन की सहूलत, और वो भी VPN की नफी करता है क्योंकि वो जो प्राइवेसी का एस्पेक्ट है रजिस्ट्रेशन से वो उसको बिल्कुल ही नेगेट करता है। तो ये हमें कुछ चीजें एक पर्सपेक्टिव में देखनी है कि ये क्यों किया जा रहा है, किस लिए किया जा रहा है VPN, और कि जो अब जो जस्टिफिकेशन दी जा रही है कि कुछ मवाद एक्सेस करने को, तो ये इस वक्त हुकूमत के जितने भी नुमाइंदे हैं, मिनिस्टर्स हैं, वो VPN का इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं कर रहे। VPN का अभी इनको पता चला है कि जो YouTube 2013 में बंद हुआ था, ये बार बार यही बयानिया आता है और वो जब उनको मुनासिब लगता है, वरना वेबसाइट्स जो रिपोर्ट होती हैं उनकी बंदिश भी की जाती है। PTA की रिपोर्ट्स में भी ये चीज मौजूद है, प्लेटफॉर्म्स को भी रिपोर्ट किया जाता है। ऐसा नहीं है कि चीजें बंद नहीं होती, लेकिन हमें ये तयन करना है कि हम इस रैट रेस में लगे रहेंगे कि एक चीज बंद करेंगे 10 और खुलेंगी। आपने किस तरीके से मुकाबला करना है, पूरा इंटरनेट बंद करके, सहूलतें बंद करके, या फिर किसी तवाज़ुन में। वजाहत है कि हुकूमत इसी तरफ चल रही है। अब जो जिसका आप हवाला दे रही हैं, फरिया अजीज और अलामा ताहिर अशरफी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। मैं जाते जाते हवाला भी देना चाहूँगी, अमरीकी IT के एक्सपर्ट हैं, एक थिंक टैंक को भी चलाते हैं, डैनियल कास्ट्रो, वो पाकिस्तान में थे और उन्होंने बड़ी एक परेशानी का इजहार किया जिस किस्म की पाकिस्तान में पाबंदियाँ इंटरनेट के हवाले से लग रही हैं। वो ये कहते हैं कि वक्ती सियासी फ़ायदे तो दे सकती हैं ये चीज़ें, लेकिन मुल्क को भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। यानी दुनिया में कोई भी ये बात समझने से कासिर है कि इतनी बड़ी नौजवान आबादी वाला मुल्क और उन लोगों के जो ज़राए आमदन है उसके रास्ते में रुकावट इस अंदाज में डाली जा रही है, तो ये कोई मुल्क कैसे कर सकता है। आने वाले दिनों में इसका ज़रूर जायज़ा लेने की दोबारा कोशिश करेंगे। आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।